السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد عدنان، ویلکم کرتا ہوں آپ کا ہماری چینل ٹاک آف اسلام میں۔ ناظرین، آج میں پھر آپ کے لیے ایک اور سورت کی مشق لے کر حاضر ہو چکا ہوں، اور پیچھے ہم نے 6-7 سورتوں کی مشق کی ہیں۔ اب انشاءاللہ عزوجل آج ہم 8ویں سورت یعنی سورہ کوثر کی مشق کریں گے۔ اس کو بھی انشاءاللہ عزوجل تینوں صورتوں یعنی ترتیل، تدبیر اور حدر کی صورت میں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، اور آپ امید کرتا ہوں کہ آپ مشق کر رہے ہوں گے، اور اگر کچھ بھی آپ کو مشکلیں آتی ہوں تو آپ کمنٹ کریں، انشاءاللہ عزوجل آپ کو اس کا حل بتا دیا جائے گا۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہماری چینل ٹاک آف اسلام کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو آن کر دیجئے تاکہ آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. بسم الله الرحمن الرحيم. اب ہم یہاں سے انشاءاللہ ایک سانس میں ہمیں پوری سورت مکمل کریں گے۔ بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اب اسی صورت کو ہم حدر کی صورت میں پڑھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئك هو الأبتر. اب اس کو ہم یہی سورت کو انشاءاللہ اب
تدویر کی صورت میں پڑھ لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. السلام علیکم.